السلام علیکم سے مصعب بھائی، ایک دفعہ پھر آپ لوگوں کی خدمت میں حاضر ہیں گائز. لاسٹ ویڈیو کے اندر میں نے آپ کو بتایا تھا کہ آپ کس طرح پبلسٹی کریں گے. آپ کو لنک ہی اٹھا کر آپ نے ڈالنا ہے، نہ کہ ویڈیو ڈاؤن لوڈ کر کے ڈالنی ہے کسی بھی پلیٹ فارم کے اوپر پبلسٹی کے لیے. تو آج کی ویڈیو کے اندر آپ کو میں بتاؤں گا ایک اور بہت ہی امپورٹنٹ پوائنٹ جو آپ کی ویڈیو کو جو ہے اٹریکٹیو بنا سکتا ہے. اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے. جس سمپلی آپ کو اس بٹن کے اوپر آ کے کلک کرنا ہے. کلک کرنے کے بعد ایک بیل بن جائے گی، اس کو پریس کرنا تاکہ آپ کو میری جو بھی نیو ویڈیو اپلوڈ ہو اس کا نوٹیفیکیشن ریسیو ہوتا رہے. تو گائز بات یہ ہے کہ اگر آپ نے میرا چینل جوائن کیا ہے اس لیے آپ پیسے کمانا چاہتے ہیں تو آپ کو ویڈیوز جو ہیں پراپر دیکھنی پڑیں گی، سٹارٹ سے لے کے اینڈ تک، اب تک کی جتنی بھی ویڈیو اپلوڈ ہوئی ہیں. کیونکہ آپ کو بیچ میں سے اگر آپ نے جوائن کیا تو آپ کو سمجھ بالکل نہیں آئے گی. میری فرسٹ ویڈیو جو تھی وہ تھی موبائل پہ آپ یوٹیوب چینل کس طرح بنا سکتے ہیں. اس ویڈیو سے لے کے اب تک کی ساری ویڈیوز آپ کو دیکھنی ہے، اور اے ٹو زی دیکھنی ہے، سٹیپ بائی سٹیپ پوری ویڈیو دیکھنی ہے، ہر ایک ویڈیو کو سٹارٹ سے لے کے اینڈ تک. کیونکہ سٹارٹ سے لے کے اینڈ تک انفارمیشن ہی ہے، اور اس انفارمیشن کو آپ کو فالو کرنا ہے اگر آپ واقعی یوٹیوب سے پیسے کمانا چاہتے ہیں. اور تب بھی میں آپ کو شورٹی دوں گا، آپ کو یقین دہانی کرا سکتا ہوں کہ آپ پیسے کما سکتے ہیں اگر آپ ہر ایک ویڈیو کو دیکھیں گے اور سٹیپ بائی سٹیپ اس کو فالو کرتے جائیں گے. ادر وائز اگر ایک بھی سٹیپ آپ نے سکپ کیا تو گائز میں رسپانس اس کا، ٹھیک ہے، مجھے بلیم نہ کیجیے گا. تو آج کی ویڈیو کے اندر جو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں وہ ہے کہ ہماری ویڈیوز کے اندر جب ہم کریٹر اسٹوڈیو یا یوٹیوب اسٹوڈیو کے اندر آتے ہیں تو یہاں پر کوئی بھی ویڈیو ہے اس کے اندر ایک ٹائٹل تھا پہلے، ٹیگز وغیرہ کا میں نے بھی آپ کو بتایا تھا، ویڈیو اس کے بارے میں بھی میں نے اپلوڈ کی ہوئی ہے. تو ڈسکرپشن ایک حصہ ہوتا ہے ویڈیو کا، تو ڈسکرپشن کے اندر بھی آپ لکھ سکتے ہیں، یہ دیکھیں یہ ٹائٹل، یہ سیکنڈ ون آ رہا ہے ڈسکرپشن، ٹھیک ہے گائز. تو ڈسکرپشن کے اندر آ کے آپ کو کیا کرنا ہے، یہاں پر آ کے آپ کو کچھ نہ کچھ ایسا لکھنا ہے جو آپ کے آڈینس کو اٹریکٹ کرے. اب یہاں پر دیکھیں میں نے یہاں پر یہ جو کچھ لکھا ہے آپ کے سامنے ہے، اسی طرح کا آپ کچھ بھی اپنے چینل کے لیے یہاں پر لکھ سکتے ہیں. اب یہاں پر نیچے میں نے لکھا ہے ہماری مزید مزاحیہ ویڈیوز کے لنک، لنک میں نے ڈالے نہیں تاکہ میں نے کہا آپ جب ویڈیو بناؤں گا تو آپ کو دکھاؤں گا لنک ڈالنے کیسے ہیں یہاں پر، ٹھیک ہے. تو ہمیں جس سمپلی یہاں پر جانا ہے، یہاں پر آنے کے بعد کسی بھی ویڈیو کے اوپر جائیں اور یہ شیئر کے اوپر کلک کریں، یہاں پر کاپی کریں لنک کو. لنک کو کاپی کرنے کے بعد آپ کو واپس اسی ویڈیو پہ آنا ہے، ایڈٹ کرنا ہے، ایڈٹ کرنے کے بعد یہاں پر آنا ہے اور یہ لنک یہاں پر پیسٹ کر دینا ہے، ٹھیک ہے گائز. تو یہ دیکھیں یہ پیسٹ ہو گیا. جو بھی آپ کی آڈینس ہوگی، آپ کی ویڈیو جب دیکھتی ہے تو وہ اکثر اوقات ڈسکرپشن کے اندر بھی لازمی آتے ہیں، تو یہاں پر انہیں جیسے یہ لنک نظرے گا، اگر ان کو آپ کی یہ پہلے والی ویڈیو، اگر آپ وہی کنٹینٹس بنا رہے ہیں جو میں نے آپ کو بتائے ہیں، مینس کہ آپ جو بنا رہے ہیں وہ دوسروں کے انٹرسٹ سے ریلیٹڈ ہیں، تو وہ لازمی نیچے آ کے اس لنک کو بھی لازمی اوپن کریں گے. اور اس طرح آپ اپنی ساری ویڈیوز کے لنک جتنی بھی آپ اپلوڈ کر رہے ہیں ڈیلی بیسس پہ یا پرانی جو بھی ہیں، ان کے لنک سب کے آپ کاپی کر کے ایک جگہ پہ کوئی سٹکی نوٹس کے اندر آپ پیسٹ کر کے ٹھہرا دیں، اور جو بھی ویڈیو جب بنائیں یا پوری ڈسکرپشن، آپ جو بھی آپ ڈسکرپشن ہے پوری ڈسکرپشن ایک دفعہ بنا کر اچھی سی آپ اس کو کہیں پر پیسٹ کر کے ٹھہرا دیں. جو بھی ویڈیو اپلوڈ کریں اس کی ڈسکرپشن میں آ کے وہاں سے کاپی کر کے یہاں پہ جسٹ سمپلی پیسٹ کر دیں، تو یہ بھی آپ کی ویڈیوز کو بہت زیادہ وائرل کرے گی چیز. تو آج تک کے لیے اتنا گائز کافی ہے، تو نیکسٹ تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.